अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान गुलाम हुसैन चौधरी एडवोकेट। आज का जो हमारा मौजू है वो कोर्ट मैरिज के हवाले से है। लास्ट टाइम भी हमने कोर्ट मैरिज की एक वीडियो की थी कोर्ट मैरिज के बारे में। आज भी ये 2025 में बहुत सी चीज़ें बदल गई हैं, बहुत से मामलात जो हैं वो बदल गए हैं। अगर आप देखें तो हुकूमत पाकिस्तान के मामलात जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, जो आइन के हवाले से काफ़ी सारी चीज़ें बदल गई हैं। तो जो कोर्ट मैरिज के हवाले से चीज़ें तो काफ़ी सारी पहले की तरह ही हैं, लेकिन हमने सोचा कि चलो अपने नाजरीन के लिए एक लेंथी और डिटेल डिस्कशन जो है वो अपने नाजरीन के लिए एक वीडियो की सूरत में हम रिकॉर्ड कर दें। तो कोर्ट मैरिज सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि कोर्ट मैरिज के लिए जो हुकूमत पाकिस्तान और आईन पाकिस्तान जो है वो कहता है कि लड़के और लड़की दोनों का बालग होना ज़रूरी है। और बलूगत की जो उम्र है वो लड़के के लिए तो 18 साल है, और 18 साल में ज़ाहिर है शनाख्ती कार्ड भी बनता है। तो लड़के के लिए जब उसने शादी करनी है तो आम तौर पे भी अगर किसी ने शादी करनी है तो वो देखते हैं कि लड़का हमारा बालग हुआ है कि नहीं हुआ। इसी तरह कोर्ट्स जो हैं वो भी चेक करती हैं कि लड़के की उम्र क्या है। तो शादी के लिए बेशक वो आम रूटीन में आप घर में रज़ामंदी से शादी करें या आप कोर्ट में जाके शादी करें, तो लड़के के लिए जो उम्र है बालग होने की वो 18 साल है, और लड़की के लिए भी 18 साल ही है जो आइन में और कानून के मुताबिक अगर देखा जाए तो डॉक्यूमेंटेशन में वो सबसे पहले जो क्वेश्चन होता है कि लड़की की उम्र कितनी है जी। तो जो लड़की की उम्र है वो देखने के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा जी, उसका बेफाम देखना पड़ेगा, उसके बेफाम पे कितनी उम्र है। और बेफाम अगर बना हुआ है तो उस पर पता चल जाएगा, नहीं अगर उसका आईडी कार्ड बना हुआ है तो आईडी कार्ड पे पता चल जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट भी आ गई हुई है कि 16 साल की लड़की है अगर, तो वो भी बालग तस्वर की जाएगी। लेकिन जो कोर्ट मैरिज में जब कोई भी बंदा जाता है कोर्ट मैरिज करने के लिए तो देखते हैं जी लड़की की उम्र जो है वो 18 साल से कम है, उसका शनाख्ती कार्ड नहीं बना हुआ, तो जो निकाह खां है वो इतराज़ कर देते हैं जी हम नहीं करवाएंगे, क्योंकि कोर्ट मैरिज में अमूमन ऐसा होता है कि लड़के और लड़की जो हैं वो घर से भाग के शादी करते हैं। तो वो जो निकाह खां है वो कहता है जी मैं इनका निकाह नहीं करवाऊंगा क्योंकि लड़की की उम्र जो है वो 18 साल से कम है। और बाद में ज़ाहिर है जो लड़की वाले हैं उनके जो पीछे वालिदैन होते हैं, बहन भाई होते हैं, वो FIR करवा देते हैं। तो जब FIR होती है तो निकाह खां जो है वो भी लपेट में आ जाता है कि ये जी आपने 18 साल से कम उम्र की लड़की थी, आपने इसकी शादी क्यों करवा दी है। तो घर वाले जो हैं वो FIR करवा देते हैं, और बाद में अक्सर ऐसा होता है कि लड़कियां जो हैं वो अपने बयानात बदल देती हैं जी मेरे साथ ज़बरदस्ती हुई है, ये लड़कों ने या ये 2-4 और लोग थे जो गवाहान होते हैं इन लोगों ने और निकाह खां ने जो मिली भगत करके तो ज़बरदस्ती मेरी जो है ना वो फ़लाँ लड़के के साथ शादी करवा दी है, मैं तो शादी करना नहीं चाहती थी। ये वो इस तरह की सारी चीज़ें जो हैं वो मंजर आम पे आ जाती हैं। इसलिए अक्सर ऐसा होता है कि जो निकाह खां हज़रात होते हैं वो ही मना कर देते हैं जी ये इसकी लड़की की उम्र जो है वो 18 साल से कम है, इसलिए मैं इसका निकाह नहीं करवाऊँगा। और हमें जो वकला हज़रात हैं हमें भी चाहिए कि कोशिश करें कि जो इसको करना चाहिए, जो लोग इस तरह के लोग होते हैं जो आते हैं कि हमारी शादी करवा दें, उनको कोशिश करनी चाहिए समझा के बुझा के उनके घर वालों को इन्फॉर्म करें कि वो अपनी रज़ामंदी से कोई तरीका निकालें और शादी करें। कोर्ट मैरिज के लिए आम तौर पे वही प्रोसेस होता है, लड़का और लड़की आते हैं, उनके साथ 2-2 गवाहान होते हैं और निकाह खां को बुलाया जाता है सबसे पहले कि इनका निकाह पढ़ा दें। और जैसे जो शरई तरीका है उसके मुताबिक निकाह खां जो होता है वो दोनों का निकाह पढ़ाता है, और उनके लिए जो है वो जब निकाह पढ़ाया जाता है उनका शरई तरीके से, उसके बाद निकाह नामा जो है वो फ़िल किया जाता है। निकाह नामा फ़िल करने के बाद जो निकाह खां होता है उसकी ज़िम्मेदारी होती है कि वो जो निकाह नामा है उसको रजिस्टर करवा के दे यूनियन काउंसिल में, जहाँ पे भी कि जिस शहर में भी उनकी शादी हो रही है मौका की मुनासबत से। तो जो निकाह खां होता है उसकी ज़िम्मेदारी होती है कि वो उनकी जो शादी है वो कंप्यूटराइज उनका जो निकाह नामा है वो करवा के दे। तो जब उनका निकाह ना वो कंप्यूटराइज वाला प्रोसेस जो है वो 2-4 दिन ज़ाहिर है उसको लग जाते हैं, लेकिन वही जो निकाह नामा वो जो मौके की मुनासबत से वहाँ पे ही लिखा जाता है निकाह खां की तरफ से, वही निकाह नामे की एक कापी ली जाती है और वकील साहब जो हैं वो कोर्ट मैरिज का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है। जी चलें जी अदालत में चलते हैं। तो जो हैं
وکیل صاحب وہ بیانات کرواتے ہیں، عدالت میں جاتے ہیں، متعلقہ جو مجسٹریٹ ہے مجسٹریٹ کے پاس جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے 164 کے بیان ہو جاتے ہیں۔ لڑکی جو ہے وہ بیان دے دیتی ہے، جی میں نے اپنی مرضی سے آزاد رضامندی سے میں نے فلاں بنت فلاں کے ساتھ شادی کی ہے اور میں بالغ ہوں، اپنی آزاد مرضی سے شادی کر سکتی ہوں۔ تو وہ کورٹ میں اپنا بیان دے دیتی ہے اور بعد ایک بیان میں ساتھ یہ بھی کہہ دیتی ہے، جی مجھے میرے والد سے، میری والدہ سے، میرے بھائیوں سے، میرے چچا سے، ماموں سے، جن سے اس کو خطرہ ہوتا ہے وہ ان کے نام لکھوا دیتی ہے، جی ان سے مجھے خطرہ ہے میری جان کو۔ تو اس لیے جو ہے وہ عدالت جو ہے وہ ان کے حق میں ان کو نوٹس کر دیتی ہے، اور جو لڑکا اور لڑکی ہے ان کو اپنی آزاد رضامندی سے وہ جدھر بھی جانا چاہیں، جہاں پہ بھی ان کی رہائش ہو۔ لڑکا ظاہر ہے جس نے نیو شادی کی ہوتی ہے وہ اپنی وائف کو کہاں پہ لے کے جاتا ہے یہ اس کی مرضی پہ چھوڑ دیا جاتا ہے اور وہ اس کو لے کے چلا جاتا ہے۔ اگر تو وہ کہتا ہے، لڑکا کہتا ہے اور لڑکی کہتی ہے جی ہماری جان کو خطرہ ہے، ہمیں پروٹیکشن دی جائے، تو جو مجسٹریٹ صاحب ہوتے ہیں وہ ان کو پولیس امداد بھی دیتے ہیں اور پروٹیکشن بھی دیتے ہیں، اور ان کو تب تک پولیس کی ذمہ داری لگا دیتے ہیں کہ جہاں پہ یہ جانا چاہتے ہیں ان کو وہاں پہ چھوڑ کے آئیں، اور پولیس جو ہے وہ ان کے ساتھ جاتی ہے اور ان کو وہاں پہ چھوڑ کے آتی ہے۔ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جو گھر والے ہوتے ہیں لڑکی کے بعد میں کیا ہوتا ہے جی کورٹ میرج کے بعد جو گھر والے ہوتے ہیں وہ جب ان کی لڑکی گھر سے غائب ہوتی ہے تو وہ ایف آئی آر کروا دیتے ہیں 365 کی 365 کی، اغوا گئی ہماری لڑکی اغوا ہو گئی ہے۔ ظاہر ہے سٹارٹ میں تو ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہماری لڑکی جو ہے وہ کہاں پہ گئی ہے، کس کے ساتھ گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ 365 کی ایف آئی آر کروا دیتے ہیں، اغوا کی ایف آئی آر کروا دیتے ہیں، اور جو متعلقہ پولیس ہے جہاں پہ ایف آئی آر درج ہوتی ہے وہ پولیس پھر ان کو سرچ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ ان کو سرچ کرتی ہے، آج کل جو ہے ماڈرن ڈیوائسز ہیں تھرو فون، ظاہر ہے فون کے آج کل کنٹیکٹ ہوتے ہیں لڑکا لڑکی کے آپس میں، تو جو فون ہے وہ فون جو پولیس کو مدد کرتا ہے ٹریسنگ میں، فون ٹریس کرنے کے لیے پولیس جو لڑکی کا موبائل نمبر ہے وہ بھی ٹریسنگ پہ لگا دیتی ہے، اور ان کا سی ڈی آر وغیرہ نکل آتا ہے، ان کا ڈیٹا نکل آتا ہے، اور لڑکی کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لاسٹ 1 2 3 4 دن میں یا 10 دن میں کس کے ساتھ فریکوینٹلی جو کانٹیکٹ میں تھی، تو پتہ چل جاتا ہے، وہ نمبر بھی سامنے آ جاتا ہے کہ یہ فلاں فلاں بندہ ہے اس کے ساتھ یہ کانٹیکٹ میں تھی۔ پھر پولیس ان کو سرچ کرنا شروع کر دیتی ہے، وہ جو آگے والا بندہ ہے اس کی فیملی سرچ ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ یہ کس کا بیٹا ہے، یہ موبائل نمبر کس کے نام پہ ہے۔ وہ ساری چیزیں پولیس جو ہے وہ اگر سرچ کرنا چاہے جلدی سے تو وہ چند گھنٹوں میں پولیس سرچ کر لیتی ہے، اور پولیس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لڑکی کس کے ساتھ کانٹیکٹ میں تھی۔ پھر پولیس کیا کرتی ہے کہ ان کا جب پولیس کو پتہ چل جاتا ہے پولیس چھاپہ مارتی ہے اور کوشش کرتی ہے کہ لڑکی اور لڑکا دونوں کو اریسٹ کر لے۔ دونوں کو جب اریسٹ کرتی ہے، لڑکے کو اریسٹ کر لیتی ہے اور لڑکی کے گھر والوں کو بتا دیتی ہے پولیس کہ آپ کی لڑکی جو ہے وہ ریکور ہو گئی ہے، آپ آ جائیں۔ وہ تھانے میں آ جاتے ہیں گھر والے جو ہیں پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہوتا ہے بلیک میلنگ کا۔ گھر والے جو ہیں وہ لڑکی کو واسطے دیتے ہیں کہ ہماری عزت کا مسئلہ ہے، ہماری برادری میں، ہماری فیملی میں ہماری ناک کٹ جائے گی، ایسے کرو، لڑکے کے خلاف بیان دے دو۔ وہ عموماً ایسا ہوتا ہے یہاں پہ ہمارے معاشرے میں کہ جو لڑکیاں ہیں وہ 1 2 دن میں 4 دن میں، اگر ان کو 2 4 دن ہو گئے ہوں آئے ہوئے گھر سے، تو وہ 2 4 دن میں ہی ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے ساتھ آنے والی زندگی میں کیا ہونے والا ہے۔ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جو لڑکے ہوتے ہیں جو گھر سے بھگا کے شادی کرتے ہیں تو ان کے پاس رہنے کے لیے بھی جگہ نہیں ہوتی، وہ کہیں پہ کسی دوست کے ساتھ اپارٹمنٹ شیئر کرتے ہیں یا کہیں پہ رینٹ پہ کوئی چھوٹا موٹا مکان لے لیتے ہیں، اور ان کے پاس جو گھر کے اخراجات چلانے کے لیے بھی لڑکوں کے پاس پیسے نہیں ہوتے، اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو لڑکے ہوتے ہیں وہ لڑکیوں کو کہتے ہیں کہ جی اپنے گھر سے کوئی زیور اٹھا لائیں، کوئی پیسے اٹھا لائیں، تو اسی سے ان کا نظام چلتا ہے، اور وہ ہفتے 10 دن میں ہی وہ جب پیسے ختم ہوتے ہیں تو لڑکی کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہونے والی زندگی میں۔ پھر وہ گھر والے جو ہیں وہ جب لڑکی کو ایموشنلی بلیک میل کرتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا، ہماری عزت کا ستیہ ناش ہو جائے گا، یہ وہ رونا دھونا، تو وہ لڑکی اکثر ایسا ہوتا ہے کورٹ میرجز میں کہ لڑکی جو ہے وہ جب اریسٹ ہوتے ہیں تو لڑکی دوسرے دن چوتھے دن ہفتے بعد لڑکی کا بیان بدل جاتا ہے کہ میں نے جی مجھے تو زبردستی اٹھا کے لے کے گئے تھے، اغوا کیا تھا، میرے ساتھ زبردستی کی، گن پوائنٹ پہ میرے ساتھ نکاح کیا ہے۔ تو وہ پھر سارا نظام جو ہے وہ سارا برڈن جو ہے وہ لڑکے کے اوپر آ جاتا ہے، اور وہ ایف آئی آر بھی بھگتتا ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایف آئی آر میں جو 376